बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइम अजमईन इला क़याम यौमिद्दीन। सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और तमाम मुसलमानों की खिदमत अक़दस में वफ़ात उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजतुल कुबरा सल्लवातुल्लाह व सलामु अलैहा पर ताज़ियत पेश करते हैं। हमारी गुफ्तगू का उन्वान है तौहीन रिसालत और तौहीन इमामत। फ्रांस के सदर ने जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन का सिलसिला शुरू किया, इस तौहीन रिसालत को और बाज़ दीगर अफराद ने जो तौहीन रिसालत की है, ये एक नहीं है। लिहाजा फ्रांस के सदर के इस जुर्म को हमें यूएनओ में उठाना चाहिए, ये ज़िम्मेदारी है पाकिस्तानी हुकूमत की। OIC में इसको ले जाना चाहिए और OIC के मेंबरों को बेदार करना चाहिए, गो के वो हर अहम काम के वक्त OIC कह के खामोश हो जाते हैं। लेकिन ये याद रखें कि दुश्मन ये चाहता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुतहर को और मुसलमानों को दहशतगर्द साबित करे। लिहाजा किसी भी इंसान की जान को ख़तरे में डालना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम को लेते हुए और उनका कलमा पढ़ते हुए ये सबसे बड़ा जुल्म है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम पर, क्योंकि वो रहमतुल लिल आलमीन थे। दुश्मन चाहता भी यही है कि इस्लाम के चेहरे को एक दहशतगर्दी का दीन बनाकर जाहिर किया जाए, और वो काम मुसलमान आम तौर पर कर रहे हैं। लिहाजा जो कुछ पाकिस्तान में हुआ उसका नुकसान किसी भी मुल्क को नहीं हुआ, उसका नुकसान पाकिस्तान को हुआ, उसका नुकसान इस्लाम को हुआ, और वो तौहीन रिसालत का और ज़्यादा सबब बनी और बनेगी। यहाँ पर एक सवाल हम करते हैं ख़ुद हुकूमत पाकिस्तान से कि आपने जब इनसे मुआहदा किया, फिर इतना टाइम आपने क्यों गुजरने दिया? अगर मुआहदे पर अमल करना मुश्किल था तो शुरू ही में इसको डिस्कस करते और उनको एक्सप्लेन करते और उन्हें बताते कि क्या पॉसिबल है और क्या पॉसिबल नहीं है। लेकिन आपने टाइम गुजरने दिया और मुआहदा भी ऐसा किया था कि जो आपके लिए पॉसिबल नहीं था। दूसरा मसला ये कि ऐसा लगता है कि हमारी हुकूमतों को हर कुछ दिनों के बाद अपने फ़ायदे के लिए कुछ तंजीमें बनाने का शौक़ है, और जब वो हाथ से निकल जाती हैं तो पाकिस्तान की वही कैफियत होती है जो बच्चों की एक फ़िल्म जुरासिक पार्क में हुई कि डायनासोर तो बना दिया लेकिन वो कंट्रोल नहीं हुआ। यही काम पाकिस्तान आर्मी ने तालिबान बना के किया, यही काम और तंजीमें बना के किया, और बाद में हम देखते हैं कि ये सारी तंजीमें इतनी मजबूत हो जाती हैं कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाती हैं। यही काम इमरान खान साहब ने और उनकी तंजीम ने किया कि तहरीक लब्बैक को वजूद बख्शा, और अब वो उनके लिए मुश्किल हो गई। ये भी जहन में रहे कि इस तंजीम के अक्सर अफराद पाकिस्तान के एवरेज लोगों से इल्मी और अक़ली और शऊर की बुनियाद पर बहुत ही कम हैं। इनके मरहूम सरबराह के ज़बान का भी आपको इल्म है और उनके शऊर का भी आपको इल्म है कि वो फरमाते थे कि फ्रांस पर एटम बम गिरा दिया जाए। आज फ्रांस तो चैलेंज कर रहा और 10वां एटम बम क्यों रखा तुसी? और एटम बम बाहर कटो। अब अगर ऐसे अफराद के हाथ में अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान की पावर या एटम बम आ जाए तो वो दुनिया का क्या हाल करेंगे? लिहाजा कोई भी ऐसा काम कि जिससे दीन की शिद्दत ज़ाहिर हो, और हमेशा हम बताते हैं कि दीन की शिद्दत किसी भी दीन की जानिब से हो, वो तमाम अदियान के लिए ख़तरनाक है। आलम इस्लाम की शिद्दत भी दुनिया के सामने है, मसीहियत यहूदियत की शिद्दत भी दुनिया के सामने है, अब हिंदुओं की और बुद्धिस्ट की शिद्दत सामने आ रही है, और अगला मरहला ये होगा कि लोग तमाम अदियान से बरी हो जाएंगे और ये कहेंगे कि कार्ल मार्क्स का जो नज़रिया था रिलीजन इज़ द अफ्यूम ऑफ द पीपल, वो गलत था, बल्कि सही ये है कि रिलीजन इज़ द पॉइजन ऑफ द पीपल। लिहाजा हम सब की ज़िम्मेदारी है कि दीन की शिद्दत को ख़त्म करें, और ये भी ज़हन में रखें कि अगर हम अपने दीन के नाम से लोगों पर शिद्दत करेंगे तो उनके अदियान की शिद्दत भी नज़र आएगी और ये तमाम अदियान के लिए ख़तरनाक होगी। अब यहाँ इस बात को बहुत वाज़ेह बताते चलें
کہ جو پاکستان کی صورتحال ہے اور جو یہاں کی تنظیموں کی صورتحال ہے، جو یہااں فرقوں کی صورتحال ہے، کہ کوئی فرقہ دوسرے فرقے کو مسلمان نہیں سمجھتا، دیوبندی بریلوی کو، بریلوی دیوبندی کو، یہ دونوں مل کے اہل حدیث کو، یہ اہل حدیث ان دونوں کو، یہ تینوں مل کے شیعوں کو، کیونکہ ہم شیعہ کسی کو کافر نہیں کہتے، تمام فرقے مسلمان ہیں، جو بھی کہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ختم نبوت کا قائل ہو وہ مسلمان ہے، اور اگر کوئی مسلمان نہ بھی ہو تو اس کی جان مال عزت آبرو کو خطرے میں ڈالنا جائز نہیں ہے، کوئی کیسا بھی گناہ کرے اس کی سزا عوام کے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ بات بہت واضح ہے۔ اب آپ تصور کریں کہ ایسا ملک کہ جہاں پر اتنے فرقے ہیں جو ایک دوسرے کے قتل کو جائز سمجھتے ہیں، یہاں پر اسلام کے نام پر حکومت در حقیقت لوگوں کو بے دین بنانے کا سبب بنے گی۔ اگر ایسی کوئی حکومت خدا نخواستہ آ بھی گئی تو بہت جلد جائے گی، اور جب جائے گی تو صدیوں کے لیے لوگوں کے دین کو ختم کر جائے گی۔ اب یہاں پر ایک سوال کر رہے ہیں جو ممکن ہے کہ بعض کو ناگوار گزرے، کیا کبھی یہ تصور کیا کہ جب اتنا ہم شور مچا رہے ہیں توہین رسالت کے نام پر، اگر خود مسلمان کتابوں سے توہین رسالت کو جمع کر کے کسی نے پیش کر دیا تو اس وقت کیا جواب ہوگا؟ خصوصاً ہمارے برادران اہل سنت کی کتب، اور ان میں بھی صحاح ستہ کہ جن میں بہت توہین رسالت کا مواد ہے۔ مثال کے طور پر رسول اللہ کے والدین کو کافر کہا جا رہا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ مشرک پیدا ہوئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی نبوت کا علم نہیں تھا، انہیں ان کی نبوت کا بتایا تو ایک عیسائی نے جناب خدیجہ کے چچا زاد بھائی ورقہ ابن نوفل نے بتایا۔ تصور کریں کہ حضرت آدم سے لے کے حضرت عبداللہ تک جس نور کے ظاہر ہونے کا انتظار انبیاء کر رہے تھے، اس نور کو خود نہیں علم کہ میں کون ہوں، معاذ اللہ۔ صحیح بخاری میں کہیں نظر آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ اللہ کئی دفعہ خودکشی کی کوشش کی، تو کہیں ایک ایسی روایت کہ جو کتب اہل سنت و تفاسیر میں بھری پڑی ہے حدیث غرانیق کے نام سے، اور اسی روایت کی وجہ سے سلمان رشدی نے اپنی کتاب کا نام رکھا سیٹینک ورسز۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان موضوعات کو یا ان کے علاوہ مثال کے طور پر حضرت عائشہ کی شادی 6 سال میں ہوئی یا 9 سال میں ہوئی، گو کہ وہ شادی شدہ تھیں بلکہ ان کی طلاق ہو چکی تھی، کم از کم 24-25 سال کی تھیں، کیا یہ ساری باتیں، یہ داستانیں توہین رسالت کا سبب نہیں ہیں؟ کیا یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ کے لوگوں کو قتل کرنا دین کے نام پر دہشت گردی توہین رسالت کا سبب نہیں؟ یہاں پر ضرورت اس امر کی ہے کہ تمام مسلمان اپنے افعال اور کردار کو دیکھیں کہ ان کا فعل اور ان کی شدت خصوصاً توہین اسلام اور توہین رسالت کا سبب تو نہیں، اور پھر اس چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے بلا شک احتجاج بھی کیے جائیں، لیکن اپنے ملک کو نقصان نہ پہنچایا جائے، اور اس توہین کو کنٹرول کرنے کے لیے بلا شک احتجاج کیے جائیں لیکن اپنے ملک کو نقصان نہ پہنچایا جائے، اپنی فوج کو، اپنی عوام کو، ان کے املاک کو نقصان نہ پہنچایا جائے، کیونکہ یہ چیز مزید توہین رسالت کا سبب ہے۔ کیونکہ یہ جب خبریں اور فلمز جب جا رہی ہیں تو تمام دنیا کے لوگ اور دشمنان اسلام یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو یہ لوگ اپنے نبی کا دفاع بھی کرتے ہیں تو کس ظلم و بربریت کے ساتھ دفاع کرتے ہیں۔ لہٰذا پھر ہم توجہ دلائیں کہ اس ایشو کو حکومتی سطح پر UN میں اٹھایا جائے، پاکستان کے تمام سفیر جن جن ممالک میں ہیں وہاں کے سربراہوں سے ملیں اور اس موضوع کو ڈسکس کریں، اور اس ایشو کو اٹھائیں کہ اگر حکومتوں کی سرپرستی میں ادیان کی توہین ہوئی تو یہ زیادہ بڑی دہشت گردی ہوگی۔ اب ہم کچھ گفتگو کریں اس توہین کے بارے میں کہ جو مولا امیر المومنین علیہ السلام کی گئی اور شراب کی نسبت دی گئی، تو یہاں صرف ہم ایک سوال کریں گے کہ ایک بہت بڑی تعداد خاموش ہے، اور ایک بہت بڑی تعداد اس وقت بھی خاموش تھی کہ جب حضرت یونس کی قبر کو دھماکے سے اڑایا گیا، اور جب حضرت حجر بن ادے کی قبر کو کھودا گیا کہ جنہیں معاویہ نے قتل کروایا تھا، اس وقت بھی کسی نے توہین صحابہ کا شور نہیں مچایا۔ اور اب جب مولا امیر المومنین پہ شراب کی نسبت دی گئی تو ایک بہت بڑی تعداد خاموش ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ آپ اس وجہ سے خاموش ہیں کیونکہ وہ کتاب میں لکھی ہے آپ کے،
اور خصوصاً ابن تیمیہ نے، تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ جس کی کتاب میں جو کچھ لکھا ہو اس کو لکھ دینے میں کوئی حرج نہیں ہے، خصوصاً اگر وہ کتاب خود ہمارے برادران اہل سنت کی ہو۔ تو کیا آپ کو علم ہے کہ بہت سارے افراد کے بارے میں روایات ہیں شراب پینے کی، اور یہاں تک ہیں کہ وہ عام پانی میں بھی شراب ملا کے پیتے تھے اور آخر وقت تک پیتے رہے؟ کیا ان افراد کے بارے میں اگر یہ سب کچھ ڈسکس کیا جائے تو وہ توہین مانا جائے گا یا نہیں مانا جائے گا؟ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی تمام انسانوں کو محبت کے ساتھ ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، خصوصاً تمام مسلمانوں کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ جانیں کہ دشمن کیا چاہ رہا ہے اور کس طریقے سے ہمارے خلوص کو یا ہماری محبت کو مس یوز کرنا چاہتا ہے۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔